औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप को अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आज हम बात करने वाले हैं अतारद का रजत में जाना, मरकरी की रेट्रोग्रेशंस आपके ज़ोडिकल साइन के ऊपर क्या असरात करेगी। ये जो मरकरी है बेसिकली है क्या, ये किस तरह से आपको मुतासिर कर सकता है, किन शोबाजात में आपको मुतासिर कर सकता है। इसके असरात पूरी दुनिया के ऊपर पड़ सकते हैं। पूरी दुनिया के रवाबित के अंदर कुछ लोगों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना हो सकता है, कुछ लोगों को सफरी मसाइल होंगे, कुछ लोगों को एजुकेशन के इश्यूज हो सकते हैं, कुछ लोगों को रिलेशंस के अंदर तनाव का सामना हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। सबसे पहले मैं बताता चलूं, ये छोटा सियारा आसमानी कौंसल का छोटा सा सियारा है, बेपनाह खसूसियत का ये हामिल है, बहुत सारी एनर्जीज का ये मालिक है। इसकी वजह से आप अपनी जिंदगी को आसान और मौसर बना सकते हैं, क्योंकि इसका ताल्लुक आपकी तलीम और तदरीस के साथ है, आपके राब्तों के साथ है, आपके कम्युनिकेशंस के साथ है, आपके मवासलात के साथ है, इल्म और हिकमत के साथ है, मार्केटिंग के साथ है। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं तारत के। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बर वक्त पहुंचती रहे। आज हम 4 ज़ोडिकल साइन का बात करेंगे जिसके ऊपर इसके असरात पड़ने वाले। ये जो राब्तों का सियारा शहजादा है, ये कैसे मुतासिर करेगा। ये सीधा हो तो बहुत बेनिफिट्स, अगर रिज्जत में चला जाए तो कुछ मसाइल। कुछ लोगों को ये रिज्जत में भी बड़े बेनिफिट्स देता है, वो रेमेडीज कर लेते हैं, उन्हें बड़े बड़े सम्राट मिल जाते हैं। तो भाई साहब वैदिक बहुत सारी चीजें तब्दील होती नजर आ रही है। सबसे पहले मैं बात करूंगा बुर्ज असद के ऊपर, लियो खवातीनो हजरात के ऊपर जो इसके असरात पड़ रहे हैं। देखें, बहुत सारी चीजें हैं जो बदलती हैं। आसमानी कौंसल के ऊपर बहुत सारे प्लैनेट्स मूव होते हैं, वेदर चेंज होते हैं, मौसम तब्दील होते हैं, तो अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से हर चीज बदलती रहती है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो मरकरी की जो रेट्रोग्रेशंस हैं के मुताबिक कुछ लोग जो हैं गैर मुल्की, खास तौर पे मैं असद की बात कर रहा हूँ, बुर्ज लियो, ये वक्त उनके लिए गैर मुल्की ज़र मुबादला या तिजारत के लिए साजगार नहीं है। थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इस बात का भी इम्कान है कि वहां पे आपको इन्वेस्टमेंट से फायदा भी नहीं हो सकता। यानी कि ये सूरत हाल भी असद वालों के लिए हो सकती है कि नो प्रॉफिट नो लॉस। मगर अगर आप जॉब की सर्च कर रहे हैं, तलाश कर रहे हैं बैरून मुल्क, तो अगर आप जो जॉब कर रहे हैं उसको छोड़े मत, उसको कंटिन्यू रखें। ये वक्त मौजूद नहीं है जॉब बदलने का। इस वक्त थोड़ी सी मुश्किलात हो सकती हैं। इस दौरान आपको थोड़ी सी पहले से ज्यादा अपनी देखभाल करनी है, अपनी सेहत का भी ख्याल करना है। इस वक्त थोड़ा सा आपको अपने ऊपर गौर व फिक्र करने की जरूरत है, क्योंकि इस वक्त बहुत सारी चीजें बेहतरी की जानिब भी हैं। मगर ये जब आपका मरकरी रेट्रोग्रेड होगा तो थोड़ा सा आपके एहसास जो हैं, वो मुतासिर होते नजर आएंगे, आपके जज्बात भी मुतासिर होते नजर आएंगे। आपको लग रहा होगा कि यहाँ पे कुछ ब्रेकअप है, यहाँ पे कुछ ब्रेकअप है, मुझे ये छोड़ देना चाहिए, मगर ये छोड़ने वाला वक्त नहीं है। यहाँ पे इन्नल्लाह मस्साबिरीन, सब्र करके आगे बढ़ने का वक्त है। जब हम सब्र करके आगे बढ़ेंगे, लियो तो बहुत बेनिफिट लेते नजर आएंगे, लियो को बहुत अच्छा होगा। मगर इस दौरान अगर आप रेमेडीज करके मरकरी की आगे बढ़ते हैं, या कुछ रहनुमाई या काउंसलिंग करके या गाइडलाइन लेकर आगे बढ़ते हैं, तो फिर तो चीजें बेहतर हो सकती हैं कि जी इस वक्त मुझे कौन सी रेमेडीज करके आगे बढ़ना चाहिए, तो बेहतरी आ सकती है। मगर इस वक्त आपको अपने ख्यालात को समझना है और उनको बेहतर करने की जरूरत है। बहुत पॉजिटिविटी आएगी। रेमेडीज के तौर पर आपको अपनी अंदर, आपकी रूटीन के अंदर नमाज की पाबंदी करना बहुत जरूरी है। अगर आप नमाज की पाबंदी कर लेते हैं तो बहुत बेनिफिट मिलते नजर आ रहे हैं। उसके बाद दूसरा जो ज़ोडिकल साइन है जी, वो है विर्गो। विर्गो के लिए ये रेट्रोग्रेशन, एक तो उनका अपना रूलर है, अपना लॉर्ड है मरकरी। जब ये पॉजिटिव होता है तो बहुत सम्राट देता है विर्गो को। विर्गो को बहुत तरक्की देता है, इल्म और हिकमत के अंदर, तहकीक के अंदर, मार्केटिंग के अंदर बहुत बेनिफिट देता है। मगर ये जो वक्त है एक नज्मो ज़ब्त से चलने का वक्त है। इस दौरान आपको थोड़ा सा तरतीब से चलना है। बेतरतीब पैसे कमाने की
اسکیمز کے اندر شرکت کرنا آپ کے لیے مناسب نہیں ہوگا. جوا، لاٹری یا پھر ان ساری چیزوں کے اندر آپ کو ملوث ہونا یا ان میں شامل ہونا یا پارٹیسپیٹ کرنا یا انویسٹمنٹ کرنا جو آپ کے لیے فائدے مند ثابت نہیں ہو سکتا ان 24 دنوں کے اندر. اس لیے ہو سکتا ہے کہ آپ کو مالی نقصانات کا بھی سامنا ہو. تو اس وقت پیسے بچانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کچھ دنوں کے بعد صرف 24 دن کی بات ہے، کچھ دنوں کے بعد پازیٹیو انرجی کے ساتھ آگے بڑھتے نظر آئیں گے اور بہت سارا اللہ کا کرم بھی آپ کو ملے گا. اس دوران آپ سمجھ لیں کہ آپ کو ساری چیزیں دکھائی جا رہی ہیں، مگر آپ نے صبر کرنا ہے، غلط فیصلے نہیں کرنے، غیر ضروری چیزوں کے اوپر انویسٹمنٹ نہیں کرنی ہے. آپ کو کوئی لاکھ کہے کہ آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے آپ کے پیسے ڈبل ہو جائیں گے، ڈبل نہیں ہوں گے، پہلے والے بھی جائیں گے. تو ان سے بچنے کی کوشش کریں. نماز کی پابندی کر لیں. آپ کا اپنا رولر ہے. آپ کا اپنا رولر پتہ کیا ہے؟ 5 مرکری ہے، محمد و آل محمد سے جڑا ہوا ہے، سبز رنگ ہے. اسے سمجھنے کی کوشش کریں، تھوڑا سا ٹھہراؤ پیدا کریں. جیسے سبز رنگ ٹھنڈا ہے، تھوڑے سے ٹھنڈے ہو جائیں، بہت پازیٹیو انرجی ملنے والی ہے. اچھا، ریمیڈیز کے طور پر تھوڑا سا میں بات کر لوں تو آپ کو اپنے تناؤ کو ختم کرنا چاہیے. ذاتی تناؤ کو ختم کرنا، کمیونٹی کے اندر، اپنے معاشرے کے اندر مثبت کردار ادا کریں، لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ کریں، پازیٹیو انرجی کے ساتھ آگے بڑھیں. کوشش کریں سونف جو ہیں وہ تھوڑے سے آپ چبایا کریں یا اپنے آفس کے ڈرا میں رکھ لیں. سبز رنگ کے جو سب سونف ہیں وہ آپ کو بہت پازیٹیو انرجی دے سکتے ہیں. اور ذکر محمد و آل محمد کا چراغ اپنے گھروں میں روشن کر لیں. اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کرم کیا، اللہ پھر بھی کرم کرے گا. کرم ملے گا رابطہ کرنے سے، جڑنے سے، اس کی بارگاہ میں جھکنے سے. اس کے بعد آتے ہیں جی تیسرا جو زوڈیکل سائن ہے جی اس ویڈیو کا، اس میں ہے وہ برج میزان. لیبرا خواتین و حضرات کی اگر میں بات کروں تو یہ ٹرانزٹ ڈائریکٹ ان کی جاب کے اوپر پڑتا نظر آ رہا ہے، ان کے آفس ورک کے اوپر پڑتا نظر آ رہا ہے. یہ کام کو اس دوران آپ کو کام کو تھوڑا سا سنجیدہ ہونا ہے، سمجھ کے ساتھ، غور و فکر کے ساتھ کرنا ہے. کیونکہ اس وقت آپ کو ان چیزوں کو یاد کرنا چاہیے، ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے جو آپ نے ٹاسک بنائے ہیں. کچھ ڈیڈ لائنز جو آپ بھول چکے ہیں انہیں قائم کریں. اپنی جو ہیں چیزوں کے اوپر، اپنی توقعات کے اوپر ورک کریں. اور آپ کو نا اپنی توقعات سے تجاوز کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. جو آپ سوچ رہے ہیں نا کہ یہاں سے میں اتنا کر لوں گا، آپ اس سے زیادہ بھی کر سکتے ہیں، کرنا پڑے گا. اس میں کرنے کے لیے پتہ کیا کرنا ہے؟ اپنا رابطہ رب سے جوڑنا ہے، ذکر محمد و آل محمد سے جوڑنا ہے، قرآن سے جوڑنا ہے، نماز سے جوڑنا ہے. 5 نمازیں ہیں. نسبت دیکھیں کیسی ہے مرکری کی. اس وقت اس کی نوسط کو دور کرنے کے لیے سب سے بہتر ریمیڈیز نماز ہے، ذکر اہل بیت اطہار ہے، محمد و آل محمد سے عقیدت و محبت کے ساتھ، اور اپنے گھر کے اندر اسماء پنجتن پاک کو افریزہ کریں، بہت برکت آئے گی. اچھا، اس کے ساتھ کچھ لوگ آپ سے لیبرا سے حسد بھی کر سکتے ہیں جی، دیکھیں یہ کتنی آگے چلے گئے. دیکھیں اللہ کا کرم ہے. ان کو نظر انداز کرنے اور اپنے کام کے اوپر توجہ کرنی چاہیے، اور اپنے آپ کو کام کی بات تک محدود رکھیں. زیادہ کسی سے میل جول گول میل کرنا آپ کے لیے بہت پازیٹیوٹی نہیں لے کر آ سکتا ہے. اس وقت سب سے زیادہ لیبرا کے لیے جو اہم چیز ہے وہ ہے اپنے ذہن کو طاقت دینا، اپنے آپ کو منفی خیالات سے بچانا، منفی خیالات سے بچا کر آگے بڑھنا. بہت پازیٹیوٹی آنے والی ہے. اس کے بعد آتے ہیں چوتھے زوڈیکل سائن کی جانب. اب وہ ہے جی اسکارپیو. برج اکرب والوں کی اگر میں بات کروں تو یہ ریٹروگریشن جو ہے ڈائریکٹ ان کے روحانیات کو متاثر کرتی نظر آئے گی، ان کے مذہب کو، دین کو، ان کی اسپرچویلٹی کو یہ ڈسٹرب کرتی نظر آئے گی. اس وقت آپ کو تھوڑا سا تحمل، برداشت، صبر کے ساتھ کام لینا ہے، کیونکہ کچھ لوگ آپ کی پرسنالٹی کو، آپ کی شخصیت کو نقصان دینا چاہتے ہیں مذہبی طور پر. روحانی طور پر آپ کے جو تعلقات ہیں وہ معطل ہو سکتے ہیں. تو اس دوران اپنی چیزوں کو بہتر کریں، اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں، ذکر محمد و آل محمد سے جوڑ لیں، اہل بیت اطہار سے، نماز سے، قرآن سے، ان چیزوں سے جڑ جائیں. اور اس کے بعد کچھ آپ کے پرانے ریلیشنز بھی ڈسٹرب ہو سکتے ہیں کچھ باتوں کی وجہ سے، کچھ چیزوں کی وجہ سے. ان سے بچنے کی کوشش کریں اور چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. جب آپ چیزوں کو سمجھ جائیں گے آپ کو پتا چلے گا کہ دیکھیں کون کون سے لوگ آپ کے ریلیشنز کو ڈسٹرب کر رہے تھے، کہاں کہاں سے آپ کے ریلیشنز کو نقصان پہنچایا گیا، کس وجہ سے. اور اس دوران آپ کے لیے ہو سکتا ہے آپ کو کوئی ایسا اللہ تعالیٰ چانس دے، آپ سعادت عمرہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، زیارت مقدسہ پہ بھی جا سکتے ہیں،
اور مسارات اولیاء پہ بھی جا سکتے ہیں تو پازیٹیوٹی ملے گی وہاں سے، اللہ کے نیک بندوں سے جڑنے سے برکت ملے گی، محمد و آل محمد سے جڑنے سے برکت ملے گی۔ اس دوران سب سے بہتر ریمیڈیز جو ہے اسکارپیو کے لیے، مونگ کی دال، پیلے رنگ کی دال، پیلے رنگ کے کپڑے، صدقہ کرنا بہت برکت لے کر آ سکتا ہے، پازیٹیو انرجی لے کر آ سکتا ہے۔ کوشش کریں اپنی چیزوں کو بہتر کرنے کی، اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑنے کی، اور تمام زوڈیکل سائن کو چاہیے کہ بدھ والے دن کا روزہ رکھیں، اور اپنے گھر کے اندر اسماء پنجتن پاک کی جو ہے سینری یا ڈسپلے کریں، کچھ ڈسپلیمنٹ، کچھ ایسے گفٹ، کچھ ایسے بیک گراؤنڈز یا کچھ ایسے سٹیکرز وغیرہ ویزا کریں جن کے اوپر اسماء پنجتن پاک ہوں، آپ اپنی گاڑی میں بھی لگا سکیں۔ بہت پازیٹیوٹی آئے گی، آپ کے گھر میں بھی برکت آئے گی، اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرمائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور